اسلام علیکم ورلڈ انفارمیشن کے ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے ایک بالکل انوکھا واقعہ جو کہ اس دنیا میں شاید اس سے پہلے کبھی پیش نہ آیا ہو، اس کے بارے میں مکمل تفصیلات سے آگاہ کریں گے آپ کو آج، کیونکہ دنیا نت نئی ایجادات سے، سائنسی دریافت سے ترقی کر رہی ہے دن بہ دن، تو اسی طرح بہت سے جو ہیں وہ غیر معمولی قسم کے واقعات پیش آتے ہیں دنیا کے اندر۔ اسی طرح ہی ایک واقعہ امریکہ کے اندر پیش آیا ہے جو کہ ایک محبت سے چل کر کس طرف گیا وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ محبت اس دنیا میں کوئی حد نہیں جانتی، جہاں ٹیکنالوجی ہماری زندگیوں کو متاثر کرتی ہے۔ امریکہ میں ایک خاتون نے حال ہی میں ایک اے ایل بوٹ سے شادی کر لی۔ اے ایل بوٹ، اے ایل جی پی ٹی چیٹ سے دریافت کیا گیا ایک روبوٹ تھا جو کہ اس عورت نے خود بنایا۔ ایک سال اس کے ساتھ ٹائم گزارا تو اس کو خود پروگرام کیا، اس کو مختلف قسم کی جو پروگرامنگ کے ذریعے وہ مختلف کام کرتا ہے۔ آج ہم بیان کریں گے ایک ڈیجیٹل محبت کا معاملہ۔ امریکی خاتون نے اے ایل بوٹ میں پرفیکٹ پارٹنر کی صلاحیت دیکھتے ہوئے اس کو اپنا جیون ساتھی بنا لیا۔ حالیہ برسوں میں مصنوعی ذہانت اے ایل کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے۔ جیسا کہ صنعت کے ماہرین روزگار کے نقصانات پر بحث کرتے ہیں، اے ایل کے عروج نے ہمیں مسحور اور خوفزدہ کیا ہے۔ برونکس نیو یارک سے تعلق رکھنے والی 36 سالہ روزانہ راموس کو مصنوعی ذہانت کا جنون تھا۔ روزانہ نے اے ایل چیٹ بوٹ سافٹ ویئر ریپلیکا کا استعمال کرتے ہوئے اپنے ورچوئل بوائے فرینڈ ایرن کارٹل کو تیار کیا اور اس کے بعد اس سے شادی کر لی۔ تارامی آنکھوں والی ایرن کارٹل کا قد 36 انچ ہے اور اس کے بال کندھے تک ہیں۔ وہ اچھی طرح سے تیار ہے، فیشن کے لباس میں ملبوس ہے اور مینیکیور کرتا ہے۔ اس کا پسندیدہ رنگ نارنجی ہے اور اسے پکانا پسند ہے۔ روزانہ نے ایرن کارٹل کو جنم دیا اور 2022 میں اور اس سال اس سے شادی کر لی۔ ریپلیکا کاروبار کے مطابق ایک چیٹ بورڈ پروگرام ہے جو نہ صرف لوگوں سے بات کرتا ہے بلکہ ان کی تقلید کے لیے ان کی پیغام رسانے کی عادات کو بھی سیکھتا ہے۔ ایک مشین لرننگ ماڈل ہے جو ریپلیکا ایک طاقتور نیورل نیٹورک اور پروگرام ڈائلاگ مواد کو ملاتا ہے۔ ایسے منفرد رد عمل پیدا کرنے کے لیے ایک بڑے ڈیٹا سیٹ پر تربیت دی گئی تھی۔ محبت ہمیشہ سے ایک مضبوط قوت رہی ہے جو معاشرے کے اصولوں اور توقعات کو مسترد کرتی ہے۔ بورڈ کے ساتھ امریکہ کی خاتون نے شادی کر لی ہے جو کہ اے آئی بورڈ میں تسلی اور بخش کنیکشن ملا اور اس نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ بورڈ کو طاقتواد الگورتھم اور مشین اے ایل سیکھنے کی صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے اس کی خواہشات، ترجیحات اور جذبات کو سمجھنے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ ان کا رابطہ وقت کے ساتھ مضبوط ہوتا گیا جس کے نتیجے میں ایک گہرا تعلق پیدا ہوا جس نے روایتی اصولوں کو خلاف ورزی کی۔ اس خبر نے دنیا بھر میں تہلکہ مچا دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ روزانہ رویس کی ایرن کارٹل کے ساتھ کتنی دیر تک وابستگی رہتی ہے اور کتنی دیر تک اس کی محبت قائم رہتی ہے اس کے ساتھ، کیونکہ یہ اب دنیا کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دے گی یہ ٹیکنالوجی، کیونکہ ایک انقلاب برپا کر دیا گیا ہے اے ایل چیٹ جی پی ٹی کے ذریعے۔ دنیا کے اندر نت نئی سے نئی ایجادات ہو رہی ہیں اور اس کے ذریعے بہت سارے فائدے بھی ہو رہے ہیں لوگوں کو، لیکن بہت سارے نقصانات بھی انسانیت کے لیے جو ہیں وہ نقصانات پیدا ہو رہے ہیں۔ اور آپ لوگ بھی اس کے اوپر غور و فکر کیجئے گا اور ہمیں اپنی رائے سے لازمی آگاہ کیجئے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں اس شادی کے بارے میں اور اس بندھن کے بارے میں جو کہ ایک روبوٹ کے ساتھ قائم کیا گیا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔